بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن اور جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے دو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں اپنی مدت کو پہنچ جائیں فلا تعدلوهن ان ينكحن ازواجهن اذا تراضوا بينهم بالمعروف تو انہیں اپنے شوہروں سے نکاح کرنے سے نہ روکو جبکہ وہ جائز طور پر ازدواج کرنے پر باہم راضی ہوں. پھر بالمعروف ہے یعنی ناجائز اور چپکے چپکے تعلقات نہیں بلکہ اوپن بالمعروف. عورت کو لڑکی کو طلاق ہو گئی بعض جاہل جگہوں پر جاہل افراد جو ہیں اور اللہ اور اللہ کے قانون سے بے علم لا علم افراد جو ہیں وہ اگر عورت کو طلاق ہو گئی ہے بیٹی کو طلاق ہو گئی ہے یا مثلا بہن کو طلاق ہو گئی ہے اب جناب وہ وہی زندگی اسی طرح گزارے گی گھر میں. اتنے فرعون مزاج کے ہوتے ہیں بعض لوگ کہ اس کی جرت بھی نہیں ہوتی کہ کہے کہ شادی میری ضرورت ہے مجھے شادی کرنی. تو بعض جاہل اس زمانے میں بھی اور ظالم اس قسم کے ہوتے تھے کہ مثلا عورت شادی کرنا چاہتی ہے کہیں اچھے طریقے سے یہ کہتے ہیں نہیں اپنی من گھڑت قسم کی غیرتیں جو در حقیقت بے غیرتیاں ہوتی ہیں اللہ کے نزدیک اس کو غیرت بنا کے بیچ میں لے آتے ہیں عورت کو دوبارہ سے شادی نہیں کرنے دیتے. تو یہاں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دے دو اور وہ اپنی عدت کو پہنچ جائیں تو اب ان کو زبردستی روکو نہیں کہ وہ جائز طور پر اپنے شوہروں سے ازدواج کر لیں. کیا مطلب؟ یعنی اب جس سے شادی کرنا چاہ رہے اس سے وہ شادی کر لیں تو تم اب روکو نہیں. مثلا فرض کریں جی پہلا شوہر جس نے طلاق دے دی ہے وہ آئے اور کہے میری غیرت برداشت نہیں کرتی کہ کسی اور. بعض لوگ اس قسم کے جاہل بھی پائے جاتے ہیں. اسی طرح خود بعض اوقات باپ بعض اوقات بھائی اور اس قسم کے افراد وہ دوسری دفعہ شادی کرنے پر یعنی یہ ان میں ہندوؤں کی بو ہے ان میں ہندوؤں میں ایک رسم ہوتی تھی اور بعض جگہوں میں ابھی بھی ہے کہ اگر شوہر مر جاتا تھا تو عورت کو اس کے ساتھ جلا دیتے تھے اور یہ اس پر فخر کرتے تھے کہ ہماری عورتیں کتنی عظیم ہیں شوہر سے کتنی ان کی اٹیچمنٹ ہے کہ حتیٰ شوہر کے ساتھ جلنے کو تیار ہوگی. کہاں جلنے کو تیار ہوگی ہے تم جاہل ہو. اسی طرح یہ اسی سے ملتا جلتا مزاج جو ہے وہ یہاں پہ بعض اوقات پایا جاتا ہے کہ شوہر ایک شوہر نے طلاق دے دی ہے یا ایک شوہر فوت ہو گیا کہ وہ بھی آگے آ جائے گا شوہر فوت ہو گیا اب اس کو لٹکا دی عورت ماحول ایسا ہے کہ وہ بیچاری بات بھی نہیں کر سکتی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے انہیں نہ روکو جبکہ وہ بالمعروف اپنے ازواج سے نکاح کرنے لگے تم ان کو نہ روکو. ذالک یوعظ بہ من کان منکم یؤمن باللہ والیوم الآخر یہ نصیحت کی جاتی ہے اس بات سے نصیحت کی جا رہی ہے تم میں سے اس کو جو اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہے. یعنی اگر تم اپنی بیٹی کو یا اپنی بہن کو روک رہے ہو کہ دوبارہ شادی نہیں کرنی تم اللہ اور یوم آخرت پر ایمان نہیں رکھتے. یہ قرآن کی ٹون ہے. تو عزی المسائل میں یہ ٹون نہیں ملتی. تو عزی المسائل میں مثلا ایک سمپل سا مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ شوہر کو یہ حق ہے وہ یہ کر سکتا ہے لیکن جو دھمکی ہے اللہ کی وہ وہاں پر نہیں لکھی ہوئی. یہاں پہ مسئلہ صحیح سمجھ آتا ہے کہ کس قدر بڑا جرم ہے یہ دوبارہ شادی کرنے سے روکنا چاہے بیٹی ہے چاہے سابقہ شوہر ہے چاہے باپ ہے ٹھیک ہے چاہے بھائی ہے وہ بیٹی کو روک رہا ہے بہن کو روک رہا ہے ٹھیک ہے. اس لیے تاکید کر رہا ہوں کہ ہے آج بھی اسی پاکستان میں بہت ساری جگہوں پہ ایسے جاہل اور احمق جو ہے وہ پائے جاتے ہیں اس کو اپنی غیرت کے منافی سمجھتے ہیں. اللہ کے ہاں یہ بے غیرت ہے. یاد رکھیے جو
غلط جگہ پہ غیرت دکھاتا ہے وہ صحیح جگہ پہ بےغیرت ہو جاتا ہے. اور یہ ہم نے دیکھا ہے جہاں خدا نے کہا یہاں پہ غیرت دکھانے کی نہیں ہے, وہاں پہ غیرت دکھا رہا ہے, پھر غلط جگہ پہ حتماً بےغیرتی, وہ جہاں پہ غیرت دکھانی چاہیے وہاں پر بےغیرت ہو جاتا ہے. یہ نصیحت اس شخص کے کو کی جا رہی ہے جو تم میں سے اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے. ذالکم ازکا لکم و اطہر, یہ تمہارے لیے, یہ نصیحت تمہارے لیے شائستہ اور پاکیزہ ہے. کیا مطلب؟ تم روکو گے اس کو, وہ خدا نخواستہ کسی گناہ میں مبتلا ہو جائے گی. وہ جو گناہ میں مبتلا ہوگی یعنی یہ پاکیزگی پھر نہیں رہے گی. جو ضروریات انسان کی, مرد کی اور عورت کی اللہ نے بنائی ہیں, ان سے آنکھیں بند نہیں کرو. اگر ان کو پاک رکھنا چاہتے ہو تو پھر جو ان کی ضرورت ہے وہ ان کی ضرورت پوری کرو. ابھی میں جب ایران گیا ہوا تھا تو آغا محسن قراتی سے ایک ملاقات ہوئی, جو جنہوں نے تفسیر نور لکھی ہے, انہوں نے ایک واقعہ بیان کیا, وہ مزاح تھا تو وہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتے ہیں, کہ ایک لڑکا اپنی بوڑھی ماں کو, جس کا شوہر مر گیا تھا, لڑکے کا باپ مرا ہوا تھا, اپنی بوڑھی ماں کو کندھوں پہ بٹھا کر لے کر جا رہا تھا تو اللہ کے نبی سے آمنا سامنا ہو گیا. اس نے اللہ کے نبی سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ میں کیا کروں اپنی ماں کی خدمت بہترین طریقے سے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی شادی کروا دو. اس کی ایج زیادہ تھی تو اس لڑکے نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو اصل ان کی ایج زیادہ ہو گئی ہے, ان کو تو شادی کی ضرورت نہیں ہے. تو ماں جو اوپر بیٹھی ہوئی تھی اس نے تھپڑ مارا اس کے سر پہ اور کہتی ہے تجھے زیادہ پتہ ہے یا اللہ کے نبی کو زیادہ پتہ ہے؟ تو یہ تو خیر مزاح کی بات ہو گئی, لیکن واقعا بعض دفعہ بعض لوگ ظلم کرتے ہیں اپنے خواتین پر, بعض اوقات اپنی اولادوں پر. کتنے زیادہ جوان ایسے ہیں کہ جن کی وقت پر شادی نہ ہونے کی وجہ سے غلط کاریوں میں وہ لگ جاتے ہیں, لڑکیاں لگ جاتی ہیں. اپنے جناب ہمارے زمانے کے تقاضے پورے ہو رہے ہیں, اس بچے کی پاکیزگی تباہ ہو گئی, بچی کی پاکیزگی تباہ ہو گئی. یہ انتظار کر رہے کہ یہ ہوگا تو یہ ہوگا تو یہ ہوگا تو یہ ہوگا تو میں مثلاً فلان وہاں پہ اینڈ پہ کر لوں. جب دین کہتا ہے کہ جب وہ اس عمر کو پہنچ گئی ہے, پہنچ گیا بچہ, تو پھر اس کی شادی کروا دو. یہ کرے گا یہ کرے گا یہ کرے گا, وہ یہ کرتے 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 وہ بیچارہ بعض اوقات خراب ہو جاتا. اور یاد رکھیے کہ جس انسان کا پہلا جنسی تعلق اپنے زوج سے بنتا ہے, بچے کا بچی سے اور بچی کا بچے سے حلال طریقے سے بنتا ہے, اس کے لیے شادی ایک بہت بڑی نعمت بن جاتی ہے. اور بہت کم امکان ہوتا ہے کہ وہ پھر ادھر ادھر اور جگہوں پر خرابی کرے. لیکن جن کو پہلے سے عادت پڑ چکی ہوتی ہے ادھر ادھر منہ مارنے کی, ان کے لیے تو شادی ایک قسم کا قید خانہ ہوتی ہے کہ ایک پر اکتفا کرنا ہے. ان کے لیے مشکل ہوتا ہے ایک پر اکتفا کرنا, اس لیے کہ ان کو عادت پڑ چکی ہوتی ہے. اور یہ عادت کیوں پڑتی ہے؟ اس لیے کہ جب وہ عمر آ گئی بچے کی یا بچی کی, اماں ابا اپنے فلسفوں پر عمل کرتے ہوئے, اپنی پلاننگز پر عمل کرتے ہوئے پتہ نہیں کیا کیا کرتے رہتے ہیں, وہ خراب ہو جاتا. خراب ہونے کے بعد اس کی باقی زندگی کی پاکیزگی بھی خطرے میں رہتی ہے. چلو شادی سے پہلے اگر خدا نخواستہ کسی گناہ میں تھا تو شادی کے بعد, کیونکہ میں نے عرض کیا کہ اس کو عادت پڑ گئی ہے, اب ایک پر, ایک سے وفادار رہنا, ایک پر اکتفا کرنا, وہ اس کے لیے یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے. اور اگر نہ ہو ایسا, فوراً شادی کر دی جائے تو وہ محبت بھی بڑی پختہ ہوتی ہے ان میں, اور وہ ایک دوسرے کے لیے نعمت ہوتے ہیں. یعنی ایک یہ جو ضرورت تھی وہ ایک دوسرے کی ان سے پوری ہوتی ہے, جبکہ جو پہلے سے کیا کچھ کر چکے ہیں ان کو لگتا ہے اب میری لمٹ لگ گئی ہے, میں تو قید خانے میں ہو گیا ہوں, ایک مشکل بن جاتی. صلوات پڑھیے محمد والے. صدق اللہ العلی العظیم.